علیکم. امید کرتا ہوں اللہ تعالیٰ کے فضل اور کرم سے آپ سب خیر خیریت سے ہو گئے. الحمدللہ میں بھی ٹھیک ٹھاک ہوں. آج عید کا چھوٹا دن ہے. عید کے 3 دن ہم بزی رہے ہیں, گوشت وغیرہ کیا سب کیا, تو عید گزر گئی ہے. عید کے بعد ٹور بھی ہونا چاہیے دوستوں کے ساتھ, تو ہم سب لوگ دوست بھائی جا رہے ہیں ٹور پہ اسلام آباد سے آگے خان پور ڈیم بھی جائیں گے انشاءاللہ, فیصل مسجد بھی جائیں گے. تو جہاں جائیں گے ہم آپ لوگوں کو بھی دکھائیں گے انشاءاللہ. یہ ہمارے بھائی ہیں تمور بھائی, ارسلان بھائی ہیں ساتھ, کاشی ہے, نین بھائی ہیں اور وقار بھائی ہیں. صبح 6 بجے کے اٹھوں گے, 5 بجے کے گاڑی کنٹرول جو ہے آپ اپنے مطلب ایڈی روڈ پہ آ گئے ہیں, سفر کر رہے ہیں. ہمارے ساتھ رہیے, ہم آپ لوگوں کو دکھائیں گے سب, جہاں جہاں جائیں گے وہاں وہاں کی سیر آپ لوگوں کو کروائیں گے. بہت ہی پیارا نظارہ ہے, یہ بوٹیں وغیرہ ہیں, وہ بوٹس ہیں, وہ آگے پیراشوٹس وغیرہ بھی ہیں. نظارے تو بہت پیارے ہیں. ماشاء اللہ پیارا نظارہ ہیں یہاں پہ, بہت زیادہ یہاں پہ
அப்படியே வீங்க. प्यारे ने वैसे जी माशाल्लाह बहुत अच्छा निकाला है, रश भी बहुत ज़्यादा है।